علی وہ ہستی تھی کہ پیغمبر اکرم نے جس کو اپنی جان کہا، خداوند عظیم نے جس کو جان پیغمبر قرار دیا، فرمایا علی منی وانا منہ، علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں، کنت و علی نورا واحدا بین یدی اللہ قبل ان یخلق آدم بأربعة عشر سنة، اور میں اور علی ایک نور تھے خدا کے حضور میں آدم کی خلقت سے 14,000 سال پہلے، میں اور علی اس طرح سے۔ ارشاد فرماتے ہیں شب ہجرت کے، شب معراج کے واقعات کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ میں جب شب معراج گیا، یا علی میں جب گیا نا شب معراج کو، تو رائے تو اسم کا مقرون ما اسمی فی اربع مواتن، علی میں نے تیرے نام کو اپنے نام کے ساتھ 4 جگہوں پہ اکٹھا لکھا ہوا دیکھا ہے۔ فآنست بالنظر الی، علی مجھے وہ بڑا اچھا لگا جب میں نے دیکھا، شب معراج 4 جگہوں پہ میں نے تیرے نام کو اپنے نام کے ساتھ ملا ہوا دیکھا تو مجھے بڑا اچھا لگا۔ علی پوچھا مولا کہاں کہاں پہ، فرمایا پہلے جب میں پہنچا نا مسجد اقصی میں، فرائت والی سخرت، سخرہ مسجد اقصی کی چٹان ہے پتھر کی، وہاں پہ میں نے قلم قدرت سے ہی لکھا ہوا دیکھا ہے لا الہ الا اللہ الا انا وحدی، معبود نہیں ہے سوائے میرے محمد رسولی، و ایدتہ بوزیرہ و نصرتہ بوزیرہ، کہ میں اکیلا خداوند ہوں، کوئی میرا شریک نہیں ہے، محمد میرا رسول ہے، اور میں نے محمد کی تائید کی ہے اس کے وزیر کے ذریعہ سے، اور میں نے محمد کی مدد کی ہے اس کے وزیر کے ذریعہ سے۔ میں نے جبرائیل سے پوچھا جبرائیل ومن وزیری، یہ میرا وزیر کون ہے، فرمایا علی ابن ابی طالب یا رسول اللہ، یہ آپ کا وزیر علی ہے۔ اس کے بعد جب سواری بلند ہوئی اور بلغ تو سدرۃ المنتہا، اور میں سدرۃ المنتہا پہ پہنچا تو میں نے سدرۃ المنتہا پہ لکھا ہوا دیکھا لا الہ الا انا وحدی و محمد صفوتی و ایدتہ بوزیرہ و نصرتہ بوزیرہ، کہ میں اکیلا خداوند ہوں، کوئی میرا شریک نہیں ہے، محمد میرا صفوہ ہے جس کا میں نے انتخاب کیا ہے، اور میں نے محمد کی تائید کی ہے، میں نے محمد کی مدد کی ہے اس کے وزیر کے ذریعہ سے۔ نصر تو ہوں، خدا اپنی طرف نسبت دے رہا ہے، تائید بھی میں نے کی، مدد بھی محمد کی میں نے کی ہے، کس ذریعہ سے کی ہے، بے وزیر ہی محمد کے وزیر کے ذریعے سے۔ یہاں پہ بھی جبرائیل ساتھ تھے، پوچھا جبرائیل ومن وزیری، میرا وزیر کون ہے، فرمایا علی ابن ابی طالب یا رسول اللہ۔ پھر فرماتے ہیں فلما جاوزت السدرۃ، جب میں سدرۃ المنتہا سے آگے بڑھا اور عرش الہی کے سامنے پہنچا، فرأیت علی قوائم ہی مکتوبا، میں نے عرش الہی کے پائے پہ اور ستون پہ یہ لکھا ہوا دیکھا ہے لا الہ الا انا وحدی محمد حبیبی، محمد میرا حبیب ہے، ایدتہ بوزیرہ و نصرتہ بوزیرہ، میں نے اس کی مدد کی وزیر، اور میں نے اس کی تائید کی اس کے وزیر کے ذریعے سے۔ یہاں جبرائیل نہیں تھا نا ساتھ، لہٰذا اگلے جملے نہیں ہیں۔ پھر فرماتے ہیں کہ میں نے باطن عرش الہی پہ بھی لکھا ہوا دیکھا ہے کہ میں نے محمد میرا حبیب ہے، میرا منتخب ہے، میرا محبوب ہے، اور میں نے اس کی مدد کی ہے اس کے وزیر کے ذریعے سے، میں نے اس کی تائید کی ہے اس کے وزیر کے ذریعے سے۔ علی کی پوری زندگی گزری ہے تو محمد کی نصرت میں گزری ہے، کوئی کیسے علی کے برابر ہو سکتا ہے جو محمد کی مدد کرنے والا ہے اور جو محمد کو تنہا چھوڑنے والا ہے۔ یا علی یا علی، پیغمبر تو علی کو لوریاں بھی یہی سنایا کرتے تھے، لہذا جب متولد ہوتے ہیں پیغمبر نے بی بی پاک کو فرمایا، بی بی فاطمہ بنت اسد کو، اجعل مہدہ قرب فراشی، علی کے گہوارے کو میرے بستر کے پاس لگایا کرو۔ مولا علی خود بیان کرتے ہیں کہ میری ماں میرا گہوارہ پیغمبر کے بستر کے پاس لگایا کرتی تھی، پیغمبر راتوں کو اٹھ اٹھ کر مجھے لوریاں سنایا کرتے تھے، یہ کہتے تھے یا علی انت وسیعی و خلیفتی و وزیری و ناصری و کہفی و زوج و کریمتی و ابو ذریتی، علی تو میرا ناصر بھی ہے، میری پناہ گاہ بھی ہے، میری بیٹی کا شوہر بھی ہے، میری اولاد کا باپ بھی ہے۔ یا علی یا علی، اللہ اکبر،
یا رسول اللہ، یا علی یا علی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. وہ بچے مہد میں ہیں، گہوارے میں ہیں، اور پیغمبر یہ فرما رہے ہیں. اس کا مطلب ہے علی کی خلقت ہی خدا نے اس لیے کی تھی کہ پیغمبر کا ناصر و مددگار ہو.